Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazrin of Samin and Hazrin, Assalamu alaikum. I am Abdul Mannan Darwish, again speaking to you from Data Di Nagri, Lahore. Welcome once again. How are you? उम्मीद है तमाम अहबाब बाखैरियत होंगे और अल्लाह से दुआ कर रहे होंगे सुबह शाम कि ये जो 2 दिन के बाद आतिशफ़शा इलेक्शन की सूरत में फटने वाला है, इसका अंजाम अच्छा हो। वो तो जब इलेक्शन हो जाएगा रिजल्ट के बाद ही डिस्कस करेंगे, अपने हम अंदाज में डिस्कस करते। आज एक बिल्कुल मुख्तलिफ मौजू पे थोड़ी सी बातें कर लें। मौलाना हाली ने एक जगह फरमाया था, चलो तुम उधर को हवा हो जिधर की। यानी अजीब सी कोई बात है, उन्होंने तो पता नहीं क्या सोच के ये फरमा दिया होगा, लेकिन यहाँ हमारे मुल्क में जो कुछ होता है या इससे पहले भी बहुत कुछ होता रहा। मिसाल के तौर पे बचपन में रेडियो जब मैं सुनता, आपको जैसे बताया रेडियो को तो मुझे शुरू से ही शौक था, और जो भी अल्लाह ने मुझे दिया रेडियो एक मुकम्मल वसीला जरिया अब भी चल रहा है। अच्छा, वहाँ जलंधर रेडियो उधर पंजाब फैसलाबाद वगैरह में थे तो बड़ा मकबूल होता था। उन दिनों टीवी का भी इतना दौर नहीं था। रेडियो पाकिस्तान लाहौर से एक बड़ा मकबूल प्रोग्राम था पंजाबी दरबार, और तो उसमें जो कुछ होता था सियासी चपकलेशें इंडिया पाकिस्तान की, ये तो शुरू से ही चलती रही, क्योंकि इंडिया ने पाकिस्तान को ना कबूल किया ना कभी करेगा। जो सिख लोग आते थे उनके इंटरव्यू होने, तो इंटरव्यू वगैरह होने, तो एक बड़ी अजीब बात मैंने नोट की। मसलन वो जैसे हम पार्टी लीडर या ग्रुप लीडर कहते हैं, इन सिख लोगों ने या तो इंग्लिश बोलनी होती या पंजाबी, उर्दू हिंदी ये वो कोई नहीं बोलते। हर लफ्ज़ का तर्जुमा करने की अजीब सी कोशिश करते। मसलन इनका जो पार्टी लीडर हो वो जत्थेदार कहलाते थे। उनका इंटरव्यू हो कि जनाब ये आपके जो मुक़द्दस मकामात हैं गुरुद्वारे ये वो, इनके बारे में आपकी क्या राय है, पाकिस्तान में इनका तहफ़्फ़ुज़ सही हो रहा है। एक का मुझे याद है, हाँ जी तुसी साडे मक्के दी बिल्कुल सही हिफाजत कर रहे हो, तुसी ते तुहाडी गवर्नमेंट। यानी उनके नज़दीक मक्का जो है वो किसी भी मुकद्दस मकाम को कहा जा सकता है। बेचारे सिख थे, उनको क्या पता मक्का क्या होना। अच्छा चले, ये तो हो गया। अब कुछ अरसे के बाद ऑल इंडिया रेडियो जलंधर ने एक काम शुरू किया। सुबह 3:30 बजे अमृतसर दरबार साहब से लाइव उनकी जो पूजा पाठ कह लें, इबादत तो क्या कहें, पूजा पाठ या जो भी कोई सिखों का अपनी गुरमुखी जुबान में होता था, वो अब तक भी नशर तकरीबन 2 घंटे। वो तो शब्द वगैरह जो गाने उनको शब्द ही कहते हैं, लेकिन उनके दरमियान में थोड़ी थोड़ी गुफ्तगू करते थे उनके जो कोई बड़े होंगे, वो बड़ी मुझे पसंद थी। और ख़ास तौर पे जिस तरह हम लोग कहते हैं आमीन सुम्मा आमीन, तो इस तरह की कोई बातें करते थे, और बाकी अपने अंदाज में वो जो सिख बोलते थे, तो वो जो है बड़ी मुझे पसंद थी। अब क्या करें, उधर तो मक्का आ गया ना, इधर जब अपने गुरु के सामने दुआ करते थे, वो जेड़े साडे पवित्र स्थान खोए गए ने वापस दियो, और सारे पीछे बोले वापस दियो। अजीब बात है, उधर जनाब पाकिस्तान की गवर्नमेंट को शाबाश दे रहे लोगों को, और इधर ये जो है
تو یہ کچھ کہا جا رہا ہے. اس طرح سے معاملات آگے بڑھتے رہے. کچھ اور وقت گزرا، کافی وقت گزر گیا. اب میں نے جب سرکاری سروس شروع کر دی تو سب سے پہلے جب میری پروموشن ہوئی، اب واضح بات ہے بلائنڈ کی پروموشن ہونی یہ کوئی آسان کام ہے، اور خاص طور پہ ہمارے فیلڈ میں، اسپیشل فیلڈ میں، یہ تو مخصوص لوگوں کا تیل کا کنواں ہے. بہرحال ہو گئی نا. سیالکوٹ بطور ڈپٹی ڈائریکٹر حکیم الامت اسپیشل ایجوکیشن سینٹر میں 91 میں. 93 میں بتایا گیا کہ بھئی یہ 87-88 کے جو نئے ادارے بنے سے چل رہا تھا، تو پہلی دفعہ آڈٹ ہونا. واضح بات ہے آڈٹ ہونا بڑی پریشانی ہوئی سب کے لیے کہ پہلی دفعہ آڈٹ ہوگا، یہ کوئی مسئلہ. اور خاص طور پہ میں زیادہ پریشان تھا کہ میری وہ جو پروموشن رکوانے میں وہاں تک زور لگایا تھا، بس جہاں تک بھی تھا، تو یہ مسئلے نہ کھڑے کریں. خیر ہماری ان دور کی جو ڈی ڈی او تھی وہ بڑی ماشاءاللہ اچھی اور چست عورت تھی. اس نے کہا پھر دیکھا جائے گا نا جو بھی کچھ ہوگا. کھلانا پلانا جو ان آڈیٹر صاحبان کا طریقہ ہوتا ہے، 8 دن 10 دن 15 دن کھایا پیا، چلے جی آڈیٹر آ گئے اور جو بھی ہوا چلے گئے. اب جب آڈٹ ہو جاتا ہے اس کے بعد ادارے کا جو انچارج ہوتا ہے اس کو لیٹر لکھا جاتا کہ یہ ہم نے مسٹیکس دیکھی ہیں، ان کو درست کریں اور جواب دیں. اور تو کوئی خاص بات آئی نہیں. حیرانی آپ بھی سنیں اس کو حیران ہو جائے. یہ لکھا گیا کہ ہم نے وہاں یہ آبزرو کیا پیسہ تھوڑا آیا اور سامان زیادہ. اگر تو یہ کہتے ہیں کہ بھئی پیسہ زیادہ آ گیا تو پیسہ کہاں گیا، چلو ہم سوچتے بل شل لگا کے یا جو کچھ بھی دنیا میں ہوتا ہے، لیکن یہ عجیب سا مسئلہ ہمیں سمجھنا ہے. اب اس کا کیا جواب دیں؟ جو آڈیٹر صاحب بڑے تھے انہوں نے ساتھ ہمیں یہ بھی کہا تھا کہ میں نے اپنے بیٹے کو اسپیشل ایجوکیشن میں بھرتی کرانا تو آپ نے مدد کرنی. ہم نے کہا جو ہو سکے ہم سے کر دیں گے، ٹریننگ کرا دیں گے جو. اب ڈی ڈی او ہماری کہتی ہیں کہ بھئی میں اسلام آباد جاؤں نا تو ان کو پوچھوں کہ یہ کیا مسئلہ ہے، اس کا کیا جواب دیں. گئی تو جب اب میں نے نہیں ان کو پوچھا کہ واضح بات ہے کچھ نہ کچھ اس طرح کے لوگوں کو کرنا ہی پڑتا ہے، سوٹ لے گئے کچھ لے گئے جو بھی. میں نے ان کو پوچھا بھی انہوں نے کیا جواب دیا. کہتی ہیں کہ وہ کہتے ہیں یہ کوئی مسئلہ، یہ تم دیکھو لیٹر کا آپ لوگ جواب یہ لکھو کہ یہ ڈسیبل کا معذوروں کا ادارہ ہے، اس میں بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنا نام ظاہر نہیں کرنا چاہتے. بس انہوں نے خاموشی سے سامان دے دیا، بات ختم ہو گئی. یہ تو ایک عجیب ہی واقعہ ہو گیا کیونکہ اس نے اپنے بیٹے کو تو بھرتی کرانا تھا، ادھر کچھ لکھ رہا ادھر کچھ کہہ رہا، اور کافی سارا وقت گزر گیا. اب میرا دور آیا بطور ڈائریکٹر، پھر پروموشن رکوانے کی ایڑی چوٹی کا زور لگا. لیکن پھر اللہ کا شکر ہے کچھ لوگ نا ایسے لگتا ہے کہ ذلیل اور بے عزت ہونے کے لیے دنیا میں آئے ہوتے ہیں، ہر کام میں ٹانگ اڑانی. اور بہرحال جب میں ڈائریکٹر ہو گیا 2008 میں میری ٹرانسفر NTCSP وہ نیشنل ٹریننگ سینٹر جو ہے وہاں ہو گئی. اب کیا ہوا کہ 2011 میں ہنگامہ بچا کہ جی پہلی دفعہ آڈٹ ہونا. میں نے ان کو پوچھا کہ یہ ادارہ جس کا پہلا نام NTCD ہوتا تھا اب NTCSP ہو گیا، تو یہ 90 کا چل رہا ہے، آج تک آڈٹ کیوں نہیں ہوا تھا. انہوں نے کیا جواب دینا تھا، مجھے پتا تھا نا اس بات کا کہ یہ شو کرنا تھا کہ بلائنڈ آدمی کام کر ہی نہیں سکتا، ایڈمنسٹریشن کر ہی نہیں سکتا. شروع میں مجھے ایک ہمارے پرنسپل تھے فوت ہو گئے شکر خدا کا، تو انہوں نے یہ کہا تھا، ابھی میری اپارٹمنٹ کا کوئی مسئلہ نہیں، کہ گورنمنٹ کا فیصلہ ہے، فیصلہ اپنے گھر سے کر کے لائے.
गवर्नमेंट का फैसला किसी भी ब्लाइंड को एडमिनिस्ट्रेशन में कभी भी इन्वॉल्व नहीं करना। लोग गलत साइन करा लेंगे, बिल पैसे खा जाएंगे, बहुत और सी बहुत सारी बातें जो वो अपनी शक्ल उसको नजर आती थी ना। तो बहरहाल अब जो ऑडिटर साहबान थे वो आ गए, जो खाने शाने चले। एडमिनिस्टर हमारा बड़ा चुस्त चालाक सही बनता था, पुराने लोग थे, वो जानता था कि इनको वो जो है सुबह शाम दोपहर जो भी है किस तरह से डील करना। तो अब मामला चलते रहे। कुछ दिनों के बाद मैंने कुछ उन्होंने ऑब्जर्वेशन बताई, ये गलत हुआ वो गलत हुआ। मैंने कहा जी देखो ना, इतना बड़ा सेंटर है, 80 के नज़दीक स्टाफ ही है, बच्चे तो जो होते हाथी के दांत खाने के और दिखाने के, और 60-70 से ज़्यादा कभी बच्चे नहीं हुए थे स्टूडेंट, लेकिन रजिस्टर में 200-250 दिखाए जाते थे। आखिर पेट्रोल खाना, आखिर बड़े काम थे। खैर मैंने उनको कहा यार देखो, पहली दफ़ा आप लोग ऑडिट कर रहे हैं ना, तो ज़रा ख्याल रखें, अगर कोई छोटी मोटी मिस्टेक हो जाए तो छोड़ें, उसको दरगुजर करें। वो कहते हैं कि वो तो बात आपकी अपनी जगह है, हमने भी तो आगे किसी को मुंह दिखाना, किसी के सामने जवाब देना। अगर हम कोई ख़ास मिस्टेक ना निकाल सकें तो वो ये कहेंगे 15 दिन सिर्फ खाने के लिए वहाँ गए थे। इसलिए हमने उनको भी चुप कराना है, उनको भी मुतमईन कराना। चले महाराज, जो कुछ भी ऑडिट हुआ, जो बहसों बहस से आगे फिर हालात ऐसे बने कि अल्लाह की ज़ात ने बिल्कुल साफ ना सिर्फ मुझे वहाँ से बचा लिया, बल्कि वहाँ से मेरी ट्रांसफ़र वैसे ही हो गई थी, जो चक्कर था ट्रांसफ़रों का। मेरी ट्रांसफ़र, क्योंकि मैं जहाँ जाता हूँ मैं यही कहता था कि मैं खुद काम करता हूँ, आप भी काम करें। लोग मुझे कहते तो नहीं थे, लेकिन हकीकत यही थी, ये हम इस तरह के लोग काम करने की, इनको तनख्वाहें थोड़ी मिलती। जो बाहर वो तो मामला टल गया। आज हमने जिस मौजू पे बात करनी है वो है, ये हमारे इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स इलेक्शन सर पे है, ये सुनने की बात होगी। तो इलेक्शन सर पे है, कुछ यूरोपियन इधर उधर के मुबस्सर या एडवाइजर, मुबस्सर ही कहते हैं, हम अपनी जुबान में ये क्या कहेंगे, इंटरनेशनल ऑब्जर्वर, बैनुल अक़वामी तमाशबीन। वो तमाशबीन आ गए, तकरीबन सब भी आ गए, कुछ तो काफ़ी तकरीबन 1 महीना पहले आ गए थे, और आके कोई तकरीबन 15 दिन पहले मैंने एक का बयान सुना, पाकिस्तान में इलेक्शन के इंतखाबात के इंतजामात बहुत अच्छे किए जा रहे हैं, ये है वो है। उसके बाद और भी आ गए। इलेक्शन का जब रिजल्ट आएगा, अक्सर आप देखेंगे ये ऑब्जर्वर साहिबान कहेंगे बहुत अच्छा, फेयर एंड फ्री इलेक्शन हुआ। अब पाकिस्तान में मसला ये बना हुआ कि 1000 के नज़दीक सीटें हैं कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के, और तकरीबन 18-20 हज़ार बंदा मुकाबले में है। ख्वाजा सराबी हैं, औरतें भी हैं, वो बड़े लोग हैं। अब जब वो 1000 तो जो भी होगा कामयाब हो जाएगा, उसके बाद ये जो 18-20 हज़ार है, और पार्टियां भी 100 से ज़्यादा ही हैं। अगर 4-4 बंदे भी पार्टियां बना लें तो फौरन उनकी रजिस्ट्रेशन हो जाती है, कोई इलेक्शन नहीं, कोई कुछ नहीं। तो अब जब ये होगा, उसके बाद ये ऑब्जर्वर तो यहाँ हमारी गवर्नमेंट के हक में, इलेक्शन कमीशन के हक में बयान दे देंगे, उधर जाएंगे, वही कुछ करेंगे। जब ये दूसरे मुल्कों में जाते हैं, गरीब मुल्कों में जाते हैं, जिम्बाब्वे और साउथ अफ्रीका और ये और वो, इंडिया तो खैर इनको बुलाता ही नहीं है ना, वो बुला भी लेगा तो बस अपनी मर्जी के बुलाए। तो अब वहाँ जो मसाइल खड़े होंगे, जो भी पार्टियां हारेंगी, उनकी बैक पे ये ऑब्जर्वर अमेरिका के, बरतानिया के, इंडियन, जो जो भी कोई लोग हो, उनकी बैक पे होंगे।
اور جو انڈیویجولز ہاریں گے ان کا بھی یہی کہا جائے گا یہ غلط تھا وہ غلط تھا، لیکن یہ زیادہ بحث اس کو بڑھانے کا تو کوئی حاصل نہیں ہے، یہ کوئی نیا کام تو ہے نہیں۔ ہر ملک میں ہر جگہ یہ بات یہ ہے، ان لوگوں کے جو وسائل ہیں وہ اللہ نے بہت اہم رکھے ہیں۔ ادھر ہماری گورنمنٹ کو خوش کیا، تحفے تحائف لیے، کھایا پیا گئے، ادھر اپنی گورنمنٹوں کو اپنے لوگوں کو خوش کیا، اور پھر انڈر گراؤنڈ در پردہ جو کچھ ہوتا ہے ایسا کیوں ہوتا ہے یہ آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں۔ بہرحال ذرا لمبی بات ہو رہی تھی، تو ایک تو یہ ہے کہ ہم سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کے لیے جو لاکھوں لاکھوں قربانیاں ہیں ان کو رائے گا نہ جانے دے۔ دوسری بات میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی کہ میرے لیے بطور خاص دعا فرمائیں، کیونکہ میرے کچھ صحت کے مسائل ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا فرماتے ہیں آپ کریں، میں بھی اللہ سے دعا کروں کہ میرے جو صحت کے مسائل ہیں وہ اللہ تعالیٰ درست کر دے۔ اور پھر وہی بات ہے، سب سے ملک ہے نا ہمارا، سب سے اچھا ملک بچے گا تو سب کچھ بچ جائے گا۔ ادروائز پھر جاتے جاتے ایک مزے کا لطیفہ تو نہیں اس کو کہہ سکتے، یہ تو میرے سامنے میں نے فون پہ بات سنی تھی، چلیں ذرا تھوڑا سا مزہ آ جائے۔ میرے ایک دوست نے فون کیا چند دن پہلے، کہتے ہیں بھئی آپ کو پتا پاکستان کی آبادی کتنی ہے؟ میں نے کہا یار تقریباً 25 کروڑ کے لگ بھگ بتا رہے ہیں۔ نہیں، پاکستان کی آبادی کم از کم 1 ارب ہے۔ میں نے کہا یار یہ کس طرح کی بات کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں سنیں نا میری بات، سنیں نا آپ۔ مثال کے طور پہ پی ٹی آئی کا کوئی لیڈر ڈائریکٹ ہو انڈائریکٹ ہو، پی ٹی آئی بڑی بڑی جگہ گھوم رہی، وہ تقریر کرے گا پاکستان کا 25 کروڑ عوام پی ٹی آئی کو ووٹ دینے کے لیے ریڈی ہے، ہمارے ساتھ 25 کروڑ عوام چلے۔ نون والے میاں صاحبان اینڈ فیملیز وہ بات کریں گے، یہی کہیں گے پاکستان کے 25 کروڑ غیور عوام بس انتظار میں ہے جو ہی پولنگ بوتھ یا جو ہے ان کا پولنگ سٹیشن کا دروازہ کھلے، 25 کروڑ ووٹ ہمیں ہی۔ رہی بات مولانا کی، وہ تو خیر ایسی زبان ہی بولتے ہیں، وہ ہم سب ان کو جانتے ہیں۔ اب استحکام پاکستان یہ بالکل وہی ڈرامہ تماشا ہو رہا ہے، ایم کیو ایم کے کئی دھڑے، پی ٹی آئی کے کئی دھڑے، اور بوقت ضرورت سب کا حقیقی باپ ایک ہی ہوتا۔ اب وہ جو ہوں گے استحکام پاکستان والے، دیکھیں 25 کروڑ عوام جہانگیر ترین ان لوگوں کو ہی ووٹ دیں گے نا۔ اب 1 ارب تو ہو ہی گئی، رہی پیپل پارٹی چھوڑے ان کو، وہ جس طرح کی باتیں کرتے ہیں، ان کو کچھ ووٹ مل گئے یا نہ ملے جو بھی ہے، لیکن اصل بات یہ ہے، وہ دوست کہنے لگے کہ بس اتنی ہے، 1 ارب ہی کافی ہے۔ تو میں نے پوچھا جناب اگر یہی آپ کی میں بات مان لوں، اگر ٹرن آؤٹ 5-7 لاکھ سے زیادہ نہ ہوا تو پھر کیا ہوگا؟ کہنے لگے پھر ٹرن آؤٹ ہوگا تو تب نا، ورنہ 0 پوائنٹ تو ہے ہی ہے، پھر یہ ہو جائے گا۔ تو اب کیا ہوگا؟ یہ اب اس وقت 7 تاریخ جو ہے وہ ہو تقریباً، اور انشاءاللہ پھر اگلی باتیں 1 آدھ دن کے بعد ضرور کریں گے۔ باتیں بہت سی ہیں، بس آپ سب میں آپ سب دعائیں کریں، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والسلام۔